नाज़रीन, आज 4 जुलाई को बड़ी खबरें हमारे पास आई हैं जिसमें एक बार फिर लेबनान की जानिब से सैकड़ों मिसाइलों से इसराइल पर हमला कर दिया गया है। गुलान हाइट्स पर उनकी कई एक बेसिस अंडर अटैक आई हैं। इसके अलावा कई एक फौजी हेडक्वार्टर्स हैं और उसमें डजन्स ऑफ इसराइली फौजियों की कैजुअलिटीज़ इस वक्त रिपोर्ट हो रही हैं। ये जो आज हमलों में शिद्दत आई है नाज़रीन, इसकी एक बुनियादी वजह यह है कि हिजबुल्लाह के एक कमांडर को शहीद कर दिया गया है और साथ गजा में जारी जुल्म है जो थमने का नाम नहीं ले रहा। तो उसकी वजह से बहुत बड़ा अटैक इस वक्त लेबनान से रिपोर्ट हो रहा है। और साथ नाज़रीन तुर्की और रशिया के हवाले से बड़ी खबर है। उर्दगान और प्यूटन की मुलाकात हुई है और न्यूक्लियर डील के हवाले से नाज़रीन खबरें आ रही हैं। ये बहुत बड़ी एक डेवलपमेंट समझी जा रही है। वेस्ट इससे बहुत ज़्यादा परेशान है। ऑलरेडी तुर्की और रशिया के बढ़ते हुए अलायंस की वजह से, जैसे अभी कुछ दिन पहले जो तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने विज़िट किया था रशिया का और ब्रिक्स में शामिल होने के बारे में बातचीत की थी। अब वो न्यूक्लियर डील करने जा रहे हैं। और ज़रा बैकग्राउंड तो देखिए, यानी कोरिया में पहुंचे प्यूटन, फिर वियतनाम को कहा कि न्यूक्लियर बम बना कर देंगे, फिर बयान आया कि कोरिया, चाइना और रशिया वो ईरान को न्यूक्लियर बनाने में मदद करेंगे और अब वो तुर्की के साथ ये न्यूक्लियर डील करने जा रहे हैं। और मीनवाइल सऊदी अरब के हवाले से भी ऑफर्स ऑन टेबल है कि वो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी उनको दे सकते हैं। ये चाइना और रशिया की जानिब से इंक्लूडिंग ईरान, मतलब जो एक पूरा ब्लॉक है उनकी जानिब से ऑफर है सऊदी अरब को भी। तो ये वेस्ट के हाथों से इस तरह से मामलात निकलते चले जा रहे हैं। तो आज ये जो ऑफर की गई है प्यूटन की जानिब से तुर्की को, जो कि नेटो का मेंबर है, और अभी मतलब नेटो का एक फैसला कुन इजलास भी होने जा रहा है 75 ईयर्स ऑफ इट्स फॉर्मेशन के ऊपर। तो ये बड़ी कंसर्निंग बात है इसराइल और मगरब के लिए। इस पर भी हम बात करेंगे। और नाज़रीन, गजा से भी रिपोर्ट्स हैं, शुजाया से, रफ़ा से, वहाँ पर मेगा ऑपरेशन की तफसीलात आ रही हैं। इसराइली फ़ौजियों की दर्जनों की तादाद में हलाकतें हुई हैं। अब ये रोज़ाना का मामूल है कि वहाँ पर दर्जनों इसराइली फ़ौजी ज़ख्मी और हलाक हो रहे हैं। और हमारे पास कलेक्टिव रिपोर्ट्स भी आ रही हैं, मुख्तलिफ एक एक जो ऑपरेशन हुए हैं, कहीं पर 2 मारे गए, कहीं पर 4, तो वो भी हम साथ साथ आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ये आज की तफसीलात शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, आगाज़ करते हैं हम लेबनान के हमलों से, जो कि मैसिव इस वक्त हमले हुए हैं और इसमें जो हिजबुल्लाह के कमांडर हैं वो शहीद हो गए हैं। तो इससे अब ये अंदाज़ा लगाइए कि ये कोई जंग कोई इतनी आसानियों से नहीं लड़ी जा रही कि मतलब लेबनान के लोग कुर्बानियाँ दे रहे हैं, हिजबुल्लाह कुर्बानियाँ दे रही है, उसके सैकड़ों अपने फाइटर्स शहीद हो चुके हैं। यानी तकरीबन 350 के करीब हिजबुल्लाह के फाइटर्स हैं जो शहीद हुए हैं। और अभी आज उनका एक और कमांडर, टोटल ये मेरा ख्याल उनका चौथा कमांडर है, टॉप कमांडर जिसको हम कहेंगे, वो आज शहीद हुए हैं। तो वहाँ पर ये कुर्बानियाँ हैं। इधर फ़लस्तीन कुर्बानियाँ दे रहा है और उसके बाद जो सबसे ज़्यादा अगर कोई कुर्बानियाँ दे रहा है तो वो लेबनान है, लेबनान के हिजबुल्लाह है और लेबनान के लोग हैं। देखिए, लेबनान मतलब कोई तरक्की याफ्ता मुल्क तो नहीं है, वहाँ पर इकनॉमिक मसाइल हैं, दीगर बेतहाशा मसाइल हैं। तो इस जंग की वजह से लेबनान वाली साइड पे भी तो इवैक्यूएशन हुई है हज़ारों की तादाद में। और जो है वहाँ पर जो इन्होंने फॉस्फोरस बॉम्ब्स फेंके हैं, जो उनका एग्रीकल्चर तबाह किया है, जो रिपोर्ट नाज़रीन ये सामने आई कि जो माल मवेशी हैं, लाखों की तादाद में माल मवेशी, उनको इन्होंने मार दिया। अंदाज़ा करें, दुनिया के ऊपर कोई ऐसी फ़ौज है दुनिया की जो माल मवेशी के ऊपर बम गिराकर उनको मारती हो, तो उनकी इकॉनमी को तबाह करने के लिए। तो इसलिए ये वो बुनियादी नुक्ता है समझने के लिए कि हिजबुल्लाह जंग से डरती नहीं है, ठीक है, और ना ही वो किसी बड़ी जंग से पीछे होगी। लेकिन सिर्फ अगर कहीं पर थोड़ा सा भी रिस्ट्रेंड किया जाता है ना, तो उसकी सिर्फ बुनियादी वजह यह है कि जंग अगर लेबनान में छिड़ेगी तो लेबनान के लोगों को मज़ीद कुर्बानियाँ देना पड़ेंगी, वहाँ पर भी हज़ारों की तादाद में शहादतें होंगी। और फ़लस्तीनियों की जो सफरिंग्स हैं, गज़ा में जो मसालिम हो रहे हैं, वो तो फिर मज़ीद बढ़ जाएंगे, वो तो उसी तरह से जारी रहेंगे। तो इन सिर्फ 2 वजूहात की बिना पर हिजबुल्लाह बड़ी जंग से आज भी वो सीज़ फायर की ऑफ़र कर रही है, लेकिन जो इसराइल का रवैया है वो बिल्कुल उससे मुख्तलिफ है। तो इसलिए हम कहते हैं कि बेशक हिजबुल्लाह भी जंग बंदी चाहती है, हमास भी चाहती है, लेकिन इसराइल के इस रवैये, इस जालिमाना और इबलीसी रवैये की वजह से ये जंग जो है वो नागुज़ीर हो चुकी है। तो आज ये जो अटैक्स हुए इनकी तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ। जो हेडलाइंस हमारे सामने आई हैं लेबनान के चैनल से, इसराइली मीडिया से, उसके ज़रिए आपके सामने रखते हैं कि गुलान हाइट्स
वन ऑफ दी टॉप लोकेशन आज रही है जिसके ऊपर अटैक हुआ है, और कई एक हेडक्वार्टर्स और फिर जगह जगह के ऊपर आग लगी हुई है। बहुत बड़ी तादाद में इनकी कैजुअलिटीज़ हुई हैं। ये ज़रा तफसीलात इसकी देखिए। अल मैदीन रिपोर्ट कर रहा है, इस्लामिक रेजिस्टेंस वी बाउंड विद 100 कातुशवा मिसाइल द गुलान डिवीजन कमांड इन द नफा बैरक्स एंड द एयर एंड मिसाइल डिफेंस हेडक्वार्टर्स इन द किला बैरक्स। अब ये सारे कौन से इलाके हैं? ये गुलान के इलाके हैं। किला बैरक्स एक वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट, ये इनकी मिलिट्री साइट है, वहाँ पर अटैक किया गया है। और बाकी गुलान डिवीजन कमांड है, नफा बैरक्स है। सिर्फ 100 जो मिसाइल हैं वो तो गुलान हाइट्स के ऊपर दाग दिए गए हैं। 100 मिसाइल, और वो भी कातुशवा, ठीक है, कातुशवा टाइप मिसाइल जो कि बड़े हैवीएस्ट मिसाइल होते हैं। तो सिर्फ 2-3 जो लोकेशंस हैं गुलान हाइट्स के ऊपर 100 मिसाइल दागे गए हैं। तो इससे आप नुकसान का अंदाज़ा खुद ही लगा सकते हैं। जहाँ पर 100 मिसाइल आकर गिरते हैं, तो ईरान ने सिर्फ 300 मिसाइल दागे थे, और पूरे इसराइल में क्या कुछ हो गया था। और 5 मुल्क आए थे उसको बचाने के लिए, इंक्लूडिंग जॉर्डन, और फिर फ्रांस, बरतानिया, अमेरिका और ख़ुद इसराइल। टोटल 5 मुल्क थे सिर्फ 300 को रोकने के लिए, और यहाँ पर 100 उन्होंने सिर्फ गुलान हाइट्स पर दागे हैं। तो जो नुकसान है उसका अंदाज़ा आप खुद भी लगा सकते हैं। फिर अल मैदीन रिपोर्ट कर रहा है, किला बैरक्स इन द ऑक्युपाइड सीरियन गुलान वर सब्जेक्टेड टू मिसाइल अटैक्स फ्रॉम लेबनान फॉर द सेकेंड टाइम। फिर उन्होंने एक बार फिर इसको अटैक किया, यानी एक दफ़ा अटैक किया, फिर दूसरी बार अटैक किया। मिसाइल फ्राम लेबनान टुवर्ड्स द फिंगर ऑफ गलीली एंड ऑक्युपाइड गुलान। ना सिर्फ गुलान में बल्कि गलीली का एक और इलाका है, वहाँ पर भी अटैक किया गया है। फिर द रेजिस्टेंस टारगेटिंग ऑफ द ऑक्यूपेशन साइट्स इन द ऑक्युपाइड सीरियन गुलान विद मिसाइल वॉज इन 2 स्टेजेस, यानी डिफरेंट 2 स्टेजेस हैं, उसके अंदर अटैक किया गया है। पहले एक फेज़ मुकम्मल हुआ, फिर दूसरे में We targeted the headquarters of the ground forces battalion in the किला barracks with dozens of कातुशवा rockets। सिर्फ किला में जो ग्राउंड फोर्सेस हैं जो कि वहाँ पर मौजूद हैं, कई महीनों से ट्रेनिंग भी कर रही हैं, जंगी मशक़ें वहाँ पर हो रही हैं, और कैसे दाखिल होना है लेबनान के अंदर, क्या करना है, वो जो ग्राउंड फोर्सेस हैं मतलब वेरी एलीट क्लास, उनको जो है वो निशाना बनाया गया है। फिर इजरायली फायर स्पोक्स पर्सन ये बता रहा है, फायर्स ब्रोक आउट इन द गुलान हाइट्स एज अ रिजल्ट ऑफ द गन फायर फ्रॉम लेबनान एंड फायर फाइटिंग क्रूज आर वर्किंग ऑन द सीन। जनाब गुलान हाइट्स के ऊपर क्या हो रहा है कि आग लगी हुई है, बेतहाशा धमाके, जगह जगह से धुएं उठ रहे हैं, आग के शोले उठ रहे हैं, और बहुत बड़ी जो उनकी है ना, यानी कि फायर फाइटिंग टीम्स, नंबर ऑफ फायर फाइटिंग टीम्स जो इस वक्त गुलान हाइट्स में पहुंची हुई हैं। सही है, यानी कि इससे पहले जो आज 4 दिन कबल एक अटैक हुआ था, उसमें 18 इनके फौजी इंक्लूडिंग 2 के 3 ऑफिसर्स थे, वो सिर्फ गुलान हाइट्स में मारे गए थे। ठीक है, ये आज से 4-5 दिन पहले की खबर है। तो आज 100 मिसाइल दागे गए हैं, आग भी लगी हुई है। तो सोचिए कि कितना नुकसान हुआ होगा। अभी अगली जब वीडियो आएगी तब तक मज़ीद डिटेल्स हमारे सामने आ जाएंगी कि टोटल कितना इनकी कैजुअलिटीज़ हो गई हैं। लेकिन आप इसमें आप दर्जनों काउंट कर सकते हैं कि आग भी लगी, धमाके भी हुए, मिलिट्री साइट्स को भी निशाना बनाया गया। और हसन नसरुल्लाह की बात को हमेशा आपने याद रखना है, जिसमें उन्होंने कहा कि हमने हज़ारों इनके फ़ौजियों को मार दिया है। ये सिर्फ हिजबुल्लाह ने जो हमले किए, जो हमास के हमले हैं वो तो फिर बहुत आगे की गेम है ना, उसमें तो 70,000 उन्होंने डिसेबल कर दिया इनका फ़ौजी। फिर क्रूज आर वर्किंग हार्ड टू सप्रेस द फायर दैट ब्रोक आउट ओवर अ वाइड डिस्टेंस एंड इट्स स्प्रेडिंग ड्यू टू द विंड। आप उनकी जुबानी देख लीजिए कि लार्ज डिस्टेंस के ऊपर आग लगी हुई है, लार्ज डिस्टेंस के ऊपर, और हम बहुत मुश्किल में हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत हार्ड वर्क कर रहे हैं इस आग को बुझाने के लिए। और फिर ऊपर से जो हवा चल रही है वो इस आग को मजीद फैलाती चली जा रही है। एक तो एरिया बहुत बड़ा है, 100 मिसाइल हैं, कोई छोटी बात नहीं है, 100 मिसाइल हैं, उससे कितने बड़े पैमाने के ऊपर आग लगी होगी। फिर हवा की वजह से वो बढ़ती चली जा रही है। ये आग इस वक्त इसराइल का सबसे बड़ा दर्द सर बन चुकी है, क्योंकि इस आग का तो कोई एयर डिफेंस नहीं है, यानी इस आग का तो किसी किस्म का कोई डिफेंस नहीं है। आग का आप क्या करेंगे जब इतने बड़े जंगलात में फैल जाएगी, तो उसको बुझाते बुझाते आपका टाइम लगेगा। फिर उसके अंदर जो तमाम सेटलमेंट्स हैं, जो मिलिट्री साइट्स हैं, जो इन्होंने अंदर कैंप लगाए हुए हैं, जंगलात के अंदर इन्होंने कैंप लगाए हुए हैं, तो उन जंगलात को जब आग लग जाती है तो फिर इनका बहुत नुकसान वहाँ पर हो रहा है। और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि इनके मतलब बहुत सारे लोग दरमियान में फंस जाते हैं, जिनको निकालना नामुमकिन हो जाता है। इतने बड़े तमाम इतराफ़ से जब आग ने घेरा हुआ है, दरमियान में लोग फंसे हुए हैं, तो उनको निकाला नहीं जा पा रहा। फिर आपको क्या पता कि ये वाला जो एरिया ये मुकम्मल तौर पर इवैक्यूएटेड है। भाई इतने बड़े बड़े जंगलात हैं, पता नहीं कौन कौन वहाँ पर बैठा हुआ है।
ان کے سیٹلرز ہو سکتے ہیں، تو وہ سارے اس کی لپیٹ میں آ رہے ہیں، اور ان کے جو اسٹریٹجیکل سائٹس ہیں وہ ساری فیکٹریز ان کی اس میں آ رہی ہیں، یعنی وہ فیکٹریز بھی تو وہیں پر لگی ہوئی ہیں، اور وہاں پر آگ تمام چیزوں کو، ان کے سیٹلمنٹس کو، ان کی فیکٹریز کو، ان کے سیٹلرز کو، ان کے فوجیوں کو، ان کے ٹینٹس کو، ان تمام چیزوں کو لپیٹ میں لے رہی ہے، تو اس کا ان کے پاس کوئی علاج نہیں ہے۔ پھر آپ دیکھیے، اسرائیلی ملٹری ٹارگیٹ ان دا کریات شمونہ سیٹلمنٹ ان دا گلیلی فنگر واز سبجیکٹڈ ٹو ڈائریکٹ فائر فرام لیبنان۔ گولان ہائٹس کے علاوہ کریات شمونہ انڈر اٹیک آیا ہے۔ پھر اسلامک ریزسٹنس، آور فائٹرز ٹارگیٹڈ دا مونکس پوزیشن ود آرٹلری شیلز اینڈ ہٹ ہم ڈائریکٹلی۔ اس کے علاوہ وی بامب دا ہیڈ کوارٹرز آف دا 769th بریگیڈ ان دا کریات شمونہ بیرکس ود فلک میزائل۔ ایک تو ویرائٹی آف ویپنز آپ دیکھتے جائیے، اور ویرائٹی آف جو ہیڈ کوارٹرز ہیں ان کی تفصیلات آپ دیکھتے جائیے، کہ صرف ایک ہیڈ کوارٹر یا ایک بیس یا کوئی ایک سائٹ نہیں ہے ملٹری سائٹ، بلکہ یہ نمبر آف بیسز ہیں، نمبر آف ہیڈ کوارٹرز ہیں۔ نیو میزائل اٹیک فرام لیبنان ٹورڈز دا گلیلی فنگر۔ پھر آور فائٹرز بامب دا زریت بیرکس ود برکان میزائل۔ زریت ون آف دا ویری امپورٹنٹ ان کی ملٹری سائٹ ہے، اس کو برکان میزائل، تو 3 طرح کے میزائل تو ہم نے دیکھ لیے ہیں، برکان، اس کے علاوہ کاتوشوا اور جو ہے وہ فلک میزائل، یہ تو 3 طرح کے تو رپورٹ ہو گئے۔ میزائل سالوو واز لانچ فرام لیبنان ٹورڈ دا زریت بیرکس ان دا ویسٹرن گلیلی۔ پھر فائرز آر اسٹل برننگ ان دا آکوپیشن بیسز ان دا آکوپائڈ سیرین گولان۔ اب اس جملے کو دوبارہ دیکھ لیجیے، المعدین رپورٹ کر رہا ہے، اس کا ثبوت ہے، فائرز آر اسٹل برننگ ان دا آکوپیشن بیسز، ایک بیس کی بات نہیں ہو رہی، آکوپیشن بیسز، کئی ایک نمبر آف ان کی جو بیسز ہیں وہ آگ کی لپیٹ میں ہیں، یعنی خالی جنگلات نہیں، ان کی بیسز آگ کی لپیٹ میں ہیں، یعنی کہ وہ بیسز جو ہیں وہ جل کر راکھ کا ڈھیر بن جائیں گی، ٹھیک ہے۔ تو اسرائیل اسی طرح ملبے کا ڈھیر بنتا چلا جا رہا ہے، تو یہ بہت آج امپورٹنٹ حملہ ہے، بہت بھاری نقصان ان کا ہوا ہے کہ کئی ایک بیسز جو ہے وہ جل کر راکھ ہو گئی ہیں، اس کا بہت بڑا ثبوت ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اور اگر ہم راؤنڈ اباؤٹ حساب لگائیں تو کوئی 200 کے قریب یہ میزائل اور راکٹس بن رہے ہیں جو آج فائر ہوئے ہیں، 200 کے قریب۔ ایران نے 300 چلائے تھے، آج صرف انہوں نے 200 چلا دیے ہیں، اور جب مطلب وہ فل سکیل میں جب روزانہ 10,000 15,000 چلائیں گے تو مطلب وہ اسرائیل کے تھنک ٹینکس اور مغرب کے تھنک ٹینکس وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم امیجن بھی نہیں کر سکتے کہ اسرائیل کا بچے گا کیا، اور جوائنٹ چیف آف سٹاف امریکہ کا وہ کہہ رہا ہے کہ ہم کیٹاگوریکلی اسرائیل کو کہتے ہیں کہ ہم ڈیفینڈ نہیں کر سکیں گے جو صورتحال پیدا ہوگی۔ اب ناظرین، جو پیوٹن اور اردگان کی ملاقات ہوئی ہے اس کے اوپر اس وقت دنیا کے میڈیا میں بہت چرچا ہو رہی ہے، اور یہ دنیا کی خاص کر ویسٹ میں ایک ٹاپ نیوز بنی ہوئی ہے، کیونکہ جو اس میں مدعا زیر بحث آیا ہے وہ بڑا اہم ہے۔ ایک تو ویسے بھی دیکھیں، پیوٹن کو یہ چاہتے تھے آئسولیٹ کیا جائے، یعنی رشیا کو آئسولیٹ کیا جائے نیوکلیر جنگ کے ذریعے، رشیا کو ڈسٹرائے کیا جائے، اور پھر رشیا سے جو انفلوئنس ایران سے ایکسس آف ریزسٹنس اور وہاں سے پہنچتا ہوا اسرائیل کو ڈیمیج کر رہا تھا، تو وہ سارا فلو بھی رک جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو کئی سارے ان کے مقاصد تھے۔ اچھا، لیکن فرق یہ پڑا کہ پیوٹن تو آئسولیٹ نہیں ہوا، الٹا اسرائیل اور نیٹو آئسولیٹ ہو گیا، امریکہ آئسولیٹ ہو گیا۔ پیوٹن کے مڈل ایسٹ کے ساتھ تعلقات، سعودی عرب جیسے وہ آئے، یو اے ای آئے، پھر سارے عرب لیڈرز وہاں پر پہنچ رہے ہیں، صحیح ہے، اور وہاں پر افریقن نیشن جو بہت، میں آپ کو بتا رہا ہوں آنے والے ٹائم میں جو آپ کو بہت بڑا امپیکٹ ایک نظر آئے گا نا، جو افریقن نیشن کھڑی ہو گئی ہیں، افریقن نیشن سے ویسٹرن وڈرال ہوا ہے۔ دیکھیں، یہ صدیوں بعد تبدیلی آ رہی ہے، یہ سارا فنامنا 7 اکتوبر کے بعد حملے کے بعد شروع ہوا دنیا میں، تو یہ صدیوں بعد ویسٹرن فورسز افریقہ سے نکلی ہیں، وہاں پر افریقی مسلم ممالک آزاد ہوئے ہیں، وہاں پر چائنا، رشیا، ایران پہنچ گئے ہیں، تو افریقن نیشن جو ہیں وہ مطلب ایک نیو الائنس میں، نیو ورلڈ آرڈر کے ساتھ کھڑی ہو رہی ہیں، تو آنے والے ٹائم میں اس کا بڑا گہرا امپیکٹ آپ دیکھیں گے۔ تو ان کا مقصد تھا رشیا کو آئسولیٹ کرنا، پھر یہ بڑھتا ہوا انفلوئنس اس کو سارا روکنا، لیکن معاملات اس کے سارے الٹ ہو گئے۔ رشیا نے کیا کیا کہ ایران کو، ایکسس آف ریزسٹنس کو، افریقہ کو، باقی ملکوں کو ساتھ ملایا، اور اب ترکی جیسا ملک جب ان کے پاس، دیکھیں ترکی کے کوئی ایسا نہیں ہے کہ ان کے ماضی میں کوئی حالات بہت خراب تھے یا وہ کوئی آپس میں ہوسٹائل نیشنز تھی، ایسا نہیں ہے، لیکن بہرحال اس یوکرین جنگ کے بعد تو مطلب ایک سرد مہری، اور پھر نیٹو کا ممبر، اور پھر یہ کہ رشیا پر سینکشنز، ان کے ساتھ آپ کوئی ایگریمنٹ نہیں کر سکتے، کوئی معاہدہ نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ کوئی اور ڈیل نہیں بنا سکتے، ٹریڈ کے معاملات، اس صورتحال میں ترکی کا اس طرف انکلائن کرنا یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور چونکہ دیکھیں، میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ فلسطین کی جنگ کو آپ صرف فلسطین کے معاملے سے نہیں سمجھ سکتے ہیں،
پتہ نہیں دنیا میں کس کونے میں کون سے دو لوگ ملاقات کر رہے ہیں, کون سے دو لیڈرز ملاقات کر رہے ہیں, لیکن اس کا تعلق ڈائریکٹ مڈل ایسٹ سے ہے, کیونکہ مڈل ایسٹ جو ہے وہ تمام جیو پالیٹکس کا اس وقت سینٹر ہے. دنیا اپنے آپ کو اس جنگ کے لحاظ سے الائن کر رہی ہے, دنیا دیکھ رہی ہے کہ اس جنگ سے کیا آؤٹ کم آتی ہے اور یہ جنگ آگے کیا پھیلتی ہے, کیا معاملات. تو جیو پالیٹکس یہاں سے نکل رہی ہے. تو جہاں بھی جو بھی الائنسز بن رہے ہیں, جو بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, جو بھی ڈیلز ہو رہی ہیں, جو بھی نئے بلاکس بن رہے ہیں, اس کا تعلق براہ راست یہاں سے, یعنی برکس کا بننا اور مضبوط ہونا, اس کا کیا براہ راست تعلق مڈل ایسٹ سے نہیں ہے؟ یعنی ایران کیا ٹریڈ کرنا کسی ملک کے ساتھ اور پیسے کمانا, امیر ہونا, کیا اس کا تعلق ڈائریکٹ اس جنگ سے نہیں ہے؟ ڈیفینیٹلی ہے کہ بھائی اگر اکنومیکلی ایران پاورفل ہوگا تو ایکسس آف ریزسٹنس کو فائنانس کر سکے گا. تو اسی لیے مطلب ایسٹ کی پاورز جیسے جیسے پاورفل ہو رہی ہیں, ایسٹ کا جو بلاک جیسے جیسے پاورفل ہو رہا ہے, اس میں مزید ملک شامل ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو ایسٹ کی پاورز کس کے ساتھ کھڑی ہیں؟ اسرائیل کے ساتھ نہیں کھڑی ہیں. یہ بات آپ کو سمجھنی ہے. تو یہاں پر جتنے اتحاد بنیں گے اس کا کہیں نہ کہیں تعلق جو ہے وہ فلسطین اور اس مڈل ایسٹ کی جنگ کے ساتھ نکلے گا. تو یہ جو ملاقات ہوئی ہے, اس کا شور شرابہ اس لیے بہت زیادہ ہے کہ اس میں جو نیوکلیر ٹیکنالوجی ہے وہ انڈر ڈسکشن آئی ہے, اور نیوکلیر پہ وہ جو پیوٹن مطلب ویتنام, ایران سارا وہ بات کر رہے ہیں. تو اب ترکی کو یہ کہنا کہ جناب ہم نیوکلیر کریں گے, اب ذرا پہلے اس کی خبر آپ دیکھیے. اردگان کا بیان ہے, ٹرکی اینڈ رشیا انٹینڈ ٹو ٹیک سیریس اسٹیپس ریگارڈنگ دا سائنوپ نیوکلیر اسٹیشن. اب یہ جو سائنوپ نیوکلیر اسٹیشن ہے یہ بلیک سی کے اوپر ہے, ٹھیک ہے, اور اس سے پہلے ترکی کے اندر ایک نیوکلیر ری ایکٹر کام کر رہا ہے, لیکن یہ ون آف دا ویری امپورٹنٹ ہے, اور اس کے ساتھ وہ کافی پچھلے مہینوں سے ٹاکس کر رہے تھے رشیا کے ساتھ, لیکن رشیا اور چائنا کے ساتھ بھی. لیکن آج اردگان کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کے اوپر بہت سیریس سٹیپ لینے جا رہے ہیں, یعنی اس کو پروسیڈ کرنے جا رہے ہیں. تو ذرا اب ایکویشن دیکھیے کہ نیٹو کا ممبر ترکی جو کہ نارملائزیشن کرنے جا رہا تھا اسرائیل کے ساتھ, آج وہ نیوکلیر ڈیل کر رہا ہے پیوٹن کے ساتھ. تو یہ معاملات جو ہیں وہ بدل رہے ہیں. امریکہ اور برطانیہ اور یورپ کے ہاتھ سے, ویسٹ کے ہاتھ سے دنیا نکل رہی ہے, اور یہ سارا فنومنا, اس کا سارا کریڈٹ جو ہے وہ فلسطین کی یہ جو جنگ شروع ہوئی ہے. کیونکہ دیکھیں یہ تو مطلب افریقہ کی نیشنز کب سے غلام تھی, صدیوں سے. تو 7 اکتوبر نے دنیا, دیکھیں بائیڈن کا وہ بیان آپ یاد رکھیں, بائیڈن نے کیا کہا تھا کہ 7 اکتوبر سے پہلے والی دنیا اب دوبارہ نہیں بن سکتی, یعنی 7 اکتوبر کے بعد دنیا بدل چکی ہے. تاریخ بھی اسی طرح سے لکھی جائے گی کہ 7 اکتوبر نے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ بدل دی, کیونکہ 7 اکتوبر نے مڈل ایسٹ کو بدل دیا. تو مڈل ایسٹ جب بھی بدلتا ہے, یہاں پر پاور کا توازن بگڑتا ہے, تو دنیا بھی اس حوالے سے بدل جاتی ہے. تو یہ اس وقت اہم چیزیں آپ دیکھتے ہیں. لیکن ایک بات تو بہت کلیئرلی سامنے آ رہی ہے کہ جب تک اگلا امریکی صدر آئے گا, جب تک اگلا, یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, جب تک اگلا امریکی صدر آئے گا دنیا بہت حد تک بدل چکی ہوگی. اور یہ جو ٹائم ہے نا, مطلب الیکشنز میں ادھر برطانیہ گیا ہوا ہے, ادھر سے فرانس وہ میکرون ہار گیا ہے, ادھر سے باقی جو ساری G7 کی لیڈرشپ ہے وہ ان پاپولر ہو چکی ہے, اور امریکہ کا اس نازک صورتحال میں الیکشنز میں جانا. اسے وہ جو نتنیاہو نے کیا کہا کہ ہم نے 6 ٹیمز بھیجی ہیں, کیونکہ ہمیں ڈر ہے کہ اگلے صدر کے آنے تک, امریکی صدر کے آنے تک ایران جو ہے وہ نیوکلیر بم بنا لے گا. کیونکہ جب بھی الیکشن امریکہ میں ہوتے ہیں تو وہ اندرونی معاملات میں الجھ جاتے ہیں, اور ڈومیسٹک ایشوز اور پھر ساری الیکشن کی کیمپین, تو فورن پالیسی کے اوپر اتنے بڑے فیصلے نہیں ہو پاتے, اور انتظار یہی ہوتا ہے کہ نیا صدر آ کر نئی پالیسی دے. تو عام روٹین میں تو ٹھیک ہوتا ہے, لیکن آج جب آپ تیسری عالمی جنگ کے دہانے کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں اور معاملات دنیا میں اتنے سنگین ہیں, تو وہاں امریکی صدر کو کوئی مطلب مضبوط لیڈرشپ وہاں پر نہ ہونا, تو اس کا ان کو بہت نقصان ہوگا, اور ان کے نئے صدر کے آنے تک بہت کچھ دنیا میں بدل چکا ہوگا. اب ذرا آ جاتے ہیں جو غزہ کی تازہ ترین صورتحال ہے. وہاں پر جو مزاحمتی تحریک 272 دنوں سے لڑ رہی ہے, اور جو اس نے کامیابیاں حاصل کی ہیں, جو نئی مثالیں قائم کی ہیں, وہ مارولس ہے, وہ تاریخی ہے, وہ عظیم ترین ہے. اس نے اپنے بھائیوں کو بتایا, 57 نیشنز کو بتایا کہ جو ڈر کے مارے بیٹھے ہوئے ہیں, جنہوں نے کوئی کردار ادا نہیں کیا. اس سے زیادہ تو ویسٹ کے لوگوں نے کردار ادا کیا, جو سڑکوں پر نکلے, جنہوں نے استعفے دیے, جنہوں نے بائیکاٹس کیے, اس سے زیادہ تو ان لوگوں نے کردار ادا کیا. تو بہرحال حماس نے سب کو کہا کہ آئیں سپورٹ کریں, لیکن جو آیا آپ کے سامنے آیا, لیکن ان کے حوصلے نہیں پست ہوئے. وہ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے آخری حد تک, اور وہ بہادری سے لڑ رہے ہیں. شجاعہ میں, رفح میں, وسطی غزہ میں,
اور اسرائیلی تو اپنے تازہ دم دستے وہاں پر بھیج رہا ہے، لیکن حماس تو وہی ہے جو شدید ترین گرمی میں بھی سرنگوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ غیر معمولی چیزیں ہیں. شجاعہ سے ناظرین خبر یہ ہے کہ القدس بریگیڈ بتا رہی ہے کہ مجاہدین بریگیڈ کے ساتھ مل کر ہم نے آپریشن کیا اینڈ بامبڈ اینیمی سولجرز اینڈ وہیکلز ان التقدم ایکسس ان شجاعہ. پھر کیا کیا؟ فائٹرز پاؤنڈڈ دا نیتزریم ایکسس with a number of heavy mortar shells and regular 107 میزائل. یہ جو نیتزریم یعنی کہ وسطی غزہ کا ناظرین معاملہ ہے نا، اس کا یہ ہے کہ یہاں پر اسرائیل نے کیا کیا تھا کہ ایک مستقل پریزنس بنانے کی کوشش کی تھی. یہاں پر کچھ انفراسٹرکچر بھی اس نے بنایا کہ یہاں پر ہم مستقل رہیں گے تاکہ یہ شمالی اور جو جنوبی غزہ ہے یہ آپس میں ڈیوائیڈڈ رہے اور ہم درمیان کو کنٹرول کرتے رہیں کہ موومنٹ نہ ہو. تو اب حماس کا جو ٹاپ ایک فوکس بنا ہوا ہے وہ یہ والا وسطی غزہ بنا ہوا ہے. کل انہوں نے 200 مورٹار شیلز فائر کیے اور اب یہ مسلسل حملے کری جا رہے ہیں. ہر گھنٹے میں وہاں پر حملہ ہو رہا ہے تاکہ ان کو یہاں سے بھاگنا پڑے. یہ دیکھیں بھاگیں گے کیسے؟ جب وہ وہاں پر سیکیور نہیں ہوں گے تو بھاگ جائیں گے. تو یہی کام وہ کر رہے ہیں کہ جو ان کی کیجویلٹیز بڑھتی چلی جائیں گی، یہ 5-10 دن اس کو زیادہ افورڈ نہیں کر سکتے. تو اسی لیے وہ بتا رہے ہیں کہ our fighters pounded the Netzarim axis with number of heavy caliber mortar shells کے جیسے کہتے ہیں ٹوٹ پڑنا، تو اس طرح ہمارے فائٹر جو ہیں وہ ٹوٹ پڑے ہیں. Our fighters destroyed the Kisfium military site east of the central governorate with 2 107 missile. کسفیم جو ہے وہ ایک بارڈر کے اوپر، غزہ کے بارڈر کے اوپر ایک لوجسٹیکل سائٹ ہے، اس کو نشانہ بنایا گیا ہے. پھر وی ان کنجکشن یہ القدس بریگیڈ اور مجاہدین بریگیڈ پھر بتا رہے ہیں بامبڈ اینیمی سولجرز اینڈ وہیکلز ایسٹ آف دا غزہ ود براج آف مورٹار شیلز. پھر 2 seriously injured people were transported from the Gaza Strip via military helicopter after a security incident occurred. پھر initial report on a ramming attack in Mount Hebron. اب یہ Mount Hebron جو ناظرین ہے یہ ویسٹ بینک سے خبر ہے. اب ویسٹ بینک میں بھی لوگ نکلے ہوئے ہیں، جیسے یوتھ نکلی ہوئی ہے، اور اس میں آپ جو غیر معمولی چیز دیکھتے ہیں ان لوگوں کا جذبہ وہ یہ ہے کہ سٹیبنگ اٹیک. اب سٹیبنگ اٹیک سے مراد یہ ہے کہ چاقو سے حملہ. ان کے پاس ہتھیار بھی نہیں ہے اور وہ چاقوؤں سے حملہ کر رہے ہیں. آپ ذرا دیکھیں وہاں تو اسرائیلی میڈیا نے رپورٹ کرنا ہے نا، تو وہ اتنا بڑھا چڑھا کے تو اس کو رپورٹ نہیں کرے گا. لیکن آپ خود اس کو سوچئے کہ ویسٹ بینک میں وہ چاقو چھریوں سے لڑ رہے ہیں، ان کے پاس پراپر اسلحہ بھی نہیں ہے. تو جو چاقو کے ساتھ جا کر اٹیک کر رہا ہے اس کا کیا جذبہ ہوگا، یا وہ کیا سوچ رہا ہوگا، یا اب وہ کس لیول کے اوپر آ چکے ہیں کہ بھائی ہم جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے، یہ ہماری فیصلہ کن لڑائی ہے. تو یہ صورتحال ہے. کچھ تجزیہ، کچھ خبریں ہم نے تازہ ترین آپ کے سامنے رکھی. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.